جو اس وقت معاشی دباؤ برداشت کرنے کے قابل نہیں ہے۔ اگر ہندوستان میں سیاہ قوانین، این آر سی، سی اے اے اور این آر پی کے خلاف انقلاب لانا ہے تو جلسہ جلوس، احتجاج اور ریلیوں کے ساتھ ساتھ ہندوستانی عوام اگر بینک کے کھاتوں سے اپنی جمع کی ہوئی رقموں کو، کچھ حصے کو یا مکمل طور پر نکالنے سے حکومت آپ کے مطالبات قبول کرنے کے لیے سوچے گی۔ ہندوستان میں این آر سی اور سی اے اے اور این آر پی روکنے کے لیے یہ ایک انتہائی اثردار ہو سکتا ہے۔ ماہانہ تنخواہ حاصل کرنے والے اپنی تنخواہ ایک وقت ہی بینک سے نکالے اور غریب اور بزنس مین اپنے کھاتوں میں موجود رقم کو زیادہ سے زیادہ نکال کر گھر میں رکھے۔ وظیفہ یاب بھی اپنا پیسہ بینک میں نہ رکھے۔ اسی طرح سے ریلائنس کمپنی کے پروڈکٹس ریلائنس فریش، ریلائنس سمارٹ، ریلائنس ہوم کچن، ریلائنس ڈیجیٹل، ریلائنس ٹرینڈز، ریلائنس سپر، ریلائنس آئی اسٹور، ریلائنس مارکیٹ، کیش اینڈ کیری اور ریلائنس جویلری کا بھی بائیکاٹ کرے تاکہ وہ بھی اس جدوجہد میں عوام کا ساتھ دے۔ Thank you.